वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 17 अप्रैल 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपके रोज़मर्रा के मामूलात में की जाने वाली तब्दीलियों के मस्बत नताइज बरामद होंगे। कुछ अरसे से उलझने वाला मसला हल हो जाएगा। रूहानी मशागिल और दिलचस्पियों में आपका एतमाद बढ़ेगा। एक गैर शादीशुदा ख़ानदान के रुकन के लिए एक अच्छा मैच आपके रास्ते में आ सकता है। किसी भी मनफी सूरत हाल में अपने गुस्से और जज्बे पर काबू रखें। ताहम सब्र और समझ के साथ आप सूरत हाल को जल्द ही संभाल लेंगे। कहीं भी सरमायाकारी करने से पहले मुकम्मल मालूमात इकट्ठा करना यकीनी बनाएं। कारोबार में नई सरमायाकारी करने के लिए वक्त साजगार है। आपको अपने अमले और मुलाजमीन से अच्छा ताउन मिलेगा। काम में मामूली मसाइल पैदा हो सकते हैं, लेकिन वो आपके बॉस और आला अफसरान की मदद से हल हो जाएंगे। घर में नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखें। मोहब्बत के रिश्तों में बढ़ती हुई गलत फहमियाँ दूरी का बाइस बन सकती हैं। ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर के लिए बाकायदगी से चेकअप करवाएं। गफलत से गुरेज करें और मुनासिब इलाज तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिए बहुत पुरलुत्फ़ दिन होगा। आज आपके रिश्तों में पुरानी दरारें भर जाएंगी। अगर आप किसी ख़ास की तरफ मतवज्जा हैं तो आज अपने जज्बात के इजहार के लिए दिन बेहतरीन है। आज आपकी तवानाई और एतमाद आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को मज़ीद मुतहर्रिक बना देगा। टॉरस बुर्ज सौर। आज आप अपने इर्द गिर्द एक मस्बत और पुरअमन माहौल महसूस करेंगे। आज आप किसी की मदद करने में खुशी महसूस करेंगे। कुछ काम मुकम्मल होने का इम्कान है। करीबी लोग घर में मौजूद होंगे और आप खुशगवार ताल्लुकात को बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करेंगे। अवाम में थोड़ा सा ज़ब्त इख्तियार करें, वरना आप तज़हीक का निशाना बन सकते हैं। अपने ज़ाती मामलात किसी के साथ शेयर ना करें। जायदाद से मुतल्लिक कोई भी काम आज इंतहाई एहतियात के साथ अंजाम दें या इसे मुलतवी कर दें। किसी भी कागज़ी कार्रवाई को अच्छी तरह से चेक करें। कारोबार में जल्दबाजी में कोई फ़ैसला ना करें। काम की पेशरफ्त के सिलसिले में आपको सख्त मुकाबले का सामना करना पड़ सकता है। मोहतात रहें, क्योंकि मनफी सोच रखने वाले लोग हसद की वजह से आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। दफ्तरी माहौल पुरअमन रहेगा। आज आपके शरीक हयात की ख़राब सेहत की वजह से आपको घर में ज़्यादा वक्त गुजारना पड़ेगा। ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। आज आपके प्यार के रिश्तों को शादी तक ले जाने में कुछ रुकावटें हो सकती हैं। काम के साथ साथ अपनी सेहत का भी ख़ास ख्याल रखें। मौसम की बुनियाद पर रोज़ाना का मामूल बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों में आपके लिए ख़ासा खुशगवार है। आप और आपके प्यार के दरमियान ताल्लुकात गर्म और करीब तर होते जा रहे हैं। ये अपने जज्बात का इजहार करने और अपनी मोहब्बत को गहरा करने का वक्त है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप अपने रोज़मर्रा के मामूलात को मुनज़्ज़म रखने के लिए खुसूसी कोशिशें करेंगे, जिससे बहुत से रुके हुए कामों को रफ्तार हासिल करने में मदद मिलेगी। घर में अच्छी तकरीबात का मंसूबा बनाया जाएगा। ज़िंदगी के बारे में आपका मस्बत नुक्ता नज़र आपकी शख्सियत को मज़ीद मुतासिरकुन बनाएगा। नौजवान लोग और तलबा हद से ज़्यादा एतमाद और लापरवाही की वजह से ख़ुद को नुकसान पहुँचा सकते हैं। इस दौरान आप गैर समाजी अफराद के साथ बातचीत कर सकते हैं। बेहतर होगा कि इनसे फ़ासला बरकरार रखा जाए। आप अपने काम की जगह पर हावी रहेंगे, लेकिन अपने मंसूबों को किसी के साथ शेयर ना करें। कोई इनको सबूताश करने की कोशिश कर सकता है। अगर रुकावटें आएँ तो किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लेना फ़ायदेमंद रहेगा। मियाँ बीवी के दरमियान जारी इख्तलाफात दूर हो जाएंगे। आज आप अपने ख़ानदान के साथ किसी मजहबी या रूहानी मुकाम पर जाने का इरादा भी कर सकते हैं। सेहत के नुक्ते नज़र से अच्छा वक्त नहीं है। आज आपको चिड़चिड़ापन महसूस हो सकता है। मुराकबा और योगा फ़ायदेमंद साबित होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کو محبت کے میدان میں کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، آپ کو اپنے تعلقات میں کچھ الجھن یا جمود کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اگر آپ کسی خاص کے ساتھ ہیں تو بات چیت میں وضاحت ضروری ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کو اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرنی چاہیے، ورنہ منفی حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ کینسر، برج سرطان۔ اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو پہچانیں اور ان کا مؤثر استعمال کریں۔ موجودہ سیاروں کی پوزیشنز آپ کو مضبوط توانائی فراہم کر رہی ہیں۔ آج مالی فائدے کے امکانات ہیں۔ ابھی بنائے گئے منصوبے مستقبل قریب میں اچھے مواقع فراہم کریں گے۔ بہت زیادہ قیادت کا مظاہرہ تعلقات میں دوری پیدا کر سکتا ہے۔ زیر التوا سرکاری معاملات کو مکمل کرنے میں جلدی نہ کریں، کیونکہ اس سے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اولاد سے متعلق کچھ تناؤ رہے گا۔ سب کے ساتھ دوستانہ تعلقات کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ واضح کاروباری معاملات کو برقرار رکھیں۔ آپ کو ساتھیوں کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا اور کام آسانی سے مکمل ہوں گے۔ آج آپ کو کام پر جاری مسائل سے راحت مل سکتی ہے۔ اعلیٰ افسران کی مدد بھی اہم کامیابیوں کا باعث بن سکتی ہے۔ دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ اکٹھے ہونے اور تفریح سے لطف اندوز ہونے میں آپ کا اچھا وقت گزرے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ بھی خوشگوار تعلقات ہوں گے۔ اپنی صحت کو نظر انداز کرنے سے گریز کریں۔ مضبوط قوت مدافعت کو برقرار رکھنے کے لیے دیسی مصنوعات کا استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے حوالے سے آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ آج آپ کے جذبات گہرے ہوں گے اور آپ اپنے پیارے کے ساتھ اپنے تعلقات میں ایک نئی توانائی محسوس کریں گے۔ یہ وقت ہے اپنے جذبات بانٹنے اور اپنے حقیقی جذبات کو اپنے ساتھی کے سامنے ظاہر کرنے کا۔ لیو، برج اسد۔ اپنے وقت کو سمجھداری سے استعمال کریں۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہے تو اسے اپنے خاندان کے ساتھ شیئر کریں۔ آج آپ کو قیمتی مشورہ ملے گا۔ نوجوان اپنی صلاحیتوں کے ذریعے مشکل کام آسانی سے مکمل کر لیں گے۔ اگر کوئی مشکل صورتحال پیدا ہو جائے تو گھبرانے کی بجائے اس کی وجہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ تناؤ میں کسی کے ساتھ بحث کرنے سے گریز کریں، کیونکہ اس سے جاری کام میں خلل پڑ سکتا ہے۔ طلباء کو بھی اپنی پڑھائی کی فکر ہونی چاہیے۔ کاروباری طریقہ کار میں تبدیلیوں کے حوالے سے منصوبے بنائے جائیں گے اور ترقی کے مواقع دستیاب ہوں گے۔ امپورٹ ایکسپورٹ سے متعلق کام کے لیے سفر کے منصوبے بنائے جا سکتے ہیں۔ ملازمت کرنے والے لوگوں کو اپنا کام بہت احتیاط سے کرنا چاہیے۔ ایک چھوٹی سی غلطی اعلیٰ افسران کی ناراضگی کا سبب بن سکتی ہے۔ آج آپ کا تناؤ آپ کی ازدواجی زندگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ باہمی افہام و تفہیم کے ساتھ صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ نوجوان اپنی دوستی میں غلط فہمیوں سے بچیں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اپنے غصے، ضد اور انا پر قابو پانے کا عزم کریں۔ ورزش اور یوگا ضرور کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے رشتوں میں کچھ چیلنجز کی نشاندہی کرتا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان معمولی غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، جو آپ کے تعلقات کو کشیدہ کر سکتی ہیں۔ رابطے کی کمی آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان دوری کا احساس پیدا کر سکتی ہیں۔ ورگو، برج سملہ۔ دوست مالی مشکلات میں آپ کی مدد کے لیے تیار رہیں گے۔ آج آپ اپنے گھر اور خاندان کے آرام کی دیکھ بھال میں زیادہ وقت گزاریں گے۔ آج آپ کو کسی سماجی سرگرمی میں اپنے تعاون کے لیے پہچان مل سکتی ہے۔ آج آپ خاندان کے کسی بزرگ کی صحت کے بارے میں فکر مند رہیں گے۔ آج آپ کو ہسپتال بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ گھر میں حد سے زیادہ نظم و ضبط برقرار رکھنا گھر والوں کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ سمجھداری سے مالی سرمایہ کاری کریں۔ بیوٹی پروڈکٹس سے متعلق کاروبار میں ترقی ہوگی، تاہم کسی بھی اہم کاروباری فیصلے کو فی الحال ملتوی کرنا بہتر ہوگا۔ ملازمت کرنے والے افراد کو ان کے اچھے کام کی وجہ سے ترقی یا تنخواہ میں اضافے کا امکان ہے۔ کاروباری سفر بھی ممکن ہے۔ آج میاں بیوی کے درمیان گھریلو مسئلے پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ ان مسائل کو فوری طور پر حل کریں، ورنہ صورتحال مزید بڑھ سکتی ہے۔ آج موجودہ موسم کی وجہ سے الرجی اور کھانسی اور زکام ہو سکتا ہے۔ اپنی صحت کو نظر انداز کرنے سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید،
जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए ख़ास तौर पर अच्छा रहेगा। ये अपने साथी के साथ कुछ ख़ास वक्त गुजारने का बेहतरीन मौका है। आज आपके दरमियान अफ़ाम व तफ़हीम और बाहमी एहतराम बढ़ेगा। आज आपके ताल्लुकात को जो गहरा करेगा। और अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको किसी ख़ास से मिलने का मौका मिल सकता है जो आपके जज्बात को समझेगा। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज दिन नेकियों और मस्बतियत से भरा होगा। ख़ानदान की तमाम ज़िम्मेदारियाँ अकेले उठाने की बजाय अपने ख़ानदान के अफराद के साथ इनका इश्तराक करें। इससे आपको अपने लिए वक्त मिलेगा और आपका दिमाग को सुकून मिलेगा। आज आपके बच्चे खुशियाँ लाएंगे। गुस्सा आपकी तरक्की में रुकावट बन सकता है। मनफी ख़यालात रखने वाले लोगों से दूर रहें क्योंकि इससे आपकी साख मुतासिर हो सकती है। मसाइल को अपने दिमाग पर हावी ना होने दें, हल तलाश करें। इस वक्त आराम से दिन गुजारना बेहतर है। काम पर अपनी सलाहियतों को साबित करने के लिए आपको सख्त मेहनत करने की ज़रूरत होगी। ताहम आपकी मेहनत और काबिलियत आपको अपने मकासद के हसूल को यकीनी बनाएगी। आज आपको किसी कंपनी की तरफ से अहम इख्तियार या ज़िम्मेदारी मिल सकती है जो फ़ायदेमंद होगी। ख़ानदानी मसाइल पुरअमन तरीके से हल करें। मोहब्बत के रिश्ते गहरे होंगे। बहुत ज़्यादा तनाव और थकावट सर दर्द और सर्वाइकल के मसाइल को बढ़ा सकती हैं। आराम ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में थोड़ा मुश्किल साबित हो सकता है। अगर आप रिश्ते में हैं तो आपको छोटी छोटी बातों पर इख्तलाफ का सामना करना पड़ सकता है। अपने साथी के जज्बात का एहतराम करें और बातचीत को खुला रखें। जहन में रखें कि इस दौरान आपकी हसासियत बढ़ जाएगी, इसलिए किसी भी मसले पर बहस करने से गुरेज करें। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज आप जो मेहनत कुछ अरसे से कर रहे हैं वो रंग लाने वाली है। अगर आप जायदाद में सरमायाकारी करने का सोच रहे हैं तो फौरी फ़ैसला करना फ़ायदेमंद होगा। अपने फ़ैसलों को दूसरों पर तरजीह देना फ़ायदेमंद होगा। अपने बच्चे की पढ़ाई पर तवज्जो देखकर आपको दिली सुकून मिलेगा। सुस्ती और लापरवाही को अपने रोज़मर्रा के मामूलात का हिस्सा ना बनने दें। नरम लहजा बरकरार रखें। किसी करीबी दोस्त का मशवरा फ़ायदेमंद रहेगा। अपने ईमेल और डेटा की हिफाजत का ख़ास ख्याल रखें वरना आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कारोबारी मंसूबों को अमली जामा पहनाने में किसी तजर्बाकार शख्स की मददगार साबित होगी। काम का मियार बेहतर होने से सरगर्मियों में बेहतरी आएगी। सरकारी मुलाजमतों में शामिल अफराद को आज इजाफी ड्यूटी संभालना पड़ सकती है। घर में सुकून और खुशी का माहौल रहेगा। मोहब्बत के ताल्लुक़ को शादी में तब्दील करने की मंजूरी दी जा सकती है। एहतियात से गाड़ी चलाएं। ख़तरनाक सरगर्मियों से गुरेज करें। गिरने या ज़ख्मी होने का ख़तरा है। अपने ख़यालात में मनफियत से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ चैलेंजेस की निशानदही करता है। आज आपके एहसासात गहरे और पेचीदा हैं, लेकिन आप आज थोड़ा गैर मुस्तहकम महसूस कर सकते हैं। आज आपके साथी के साथ बातचीत में खलल पड़ सकता है, जिससे तनाव पैदा हो सकता है। अगर आप और आपके साथी के दरमियान झगड़ा है तो इसे पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। अगर आप घर की तज़ीनो आराइश या बेहतरी का मंसूबा बना रहे हैं तो वास्तव पर अमल करना फ़ायदेमंद होगा। आमदनी और अखराजात में तवाज़ुन रहेगा। तलबा अपनी पढ़ाई के लिए पूरी तरह वक्फ होंगे। रिश्तेदार भी आपके घर आ सकते हैं। दोस्तों या पड़ोसियों से इख्तलाफ मुमकिन है, इससे आपकी साख मुतासिर हो सकती है। गैर ज़रूरी बहसों से गुरेज करना बेहतर होगा। अपनी तवानाई को मस्बत मकासद के लिए इस्तेमाल करें। आज काम की जगह पर नई पॉलिसीज़ और मंसूबों को नाफिज करने का आज सही वक्त है। सुस्ती करने से बचें। कंप्यूटर और मीडिया से मुतल्लिक़ कारोबार में नए मौक़े सामने आएंगे। दफ्तरी सियासत से ख़ुद को दूर रखें। ख़ानदानी माहौल खुशगवार और हम आहंगी वाला रहेगा। मोहब्बत के रिश्ते मज़ीद करीब तर होंगे। इस दौरान ज़ुकाम और खांसी का मसला हो सकता है। सेहतमंद मुदाफ़ती निज़ाम को बरकरार रखने के लिए ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा खाएँ।
آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور رشتوں کے لحاظ سے آپ کے لیے بہت خوشگوار دن ہوگا۔ آج آپ کا دل بے پناہ محبت سے بھر جائے گا۔ اگر آپ کسی خاص سے جڑے ہوئے ہیں تو آج آپ کو ان کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا، جس سے آپ کے جذبات مزید مضبوط ہوں گے۔ آج آپ کی بات چیت کی مہارت کلیدی ہوگی۔ اپنے فرینڈ کے ساتھ گہری اور بامعنی گفتگو کر سکیں گے، جو آپ کے تعلقات کو ایک نئی سمت لے جائے گی۔ آج آپ کے لیے ایک نئی محبت شروع ہونے کا امکان ہے، جو آپ کی زندگی میں خوشی اور جوش لائے گی۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج دن کا زیادہ تر حصہ گھریلو کاموں میں گزرے گا اور ایسا کرنے سے آپ کو خوشی ملے گی۔ ہم خیال افراد کے ساتھ میل جول بڑھے گا۔ کام کرنے والی خواتین خاندان اور کام کی ذمہ داریوں کو اچھی طرح سے نبھائیں گی۔ اپنی صلاحیت سے زیادہ کام کرنا آپ کو تھکا دے گا اور کام وقت پر مکمل نہیں ہوں گے۔ دن کے آغاز میں سب سے پہلے اہم کاموں سے نمٹنا بہتر ہے۔ وقت کے لحاظ سے اپنی بھلائی کے بارے میں سوچنا بھی ضروری ہے۔ آج آپ کو اس وقت کام پر بہت چوکس رہنے کی ضرورت ہے۔ ساتھی کارکنوں کے تعاون کی کمی آپ کو پریشانی میں ڈال سکتی ہے۔ بہرحال آپ کی محنت کا صلہ ملے گا اور جو لوگ سرکاری ملازمت میں ہیں انہیں اہم اختیارات مل سکتے ہیں۔ خاندانی تعلقات خوشگوار اور اچھے رہیں گے۔ آج آپ کو اپنے پیار کو شادی میں بدلنے کے لیے خاندان کی منظوری مل سکتی ہے۔ بہت زیادہ تلی ہوئی یا بھاری کھانوں سے پرہیز کریں، دوسری صورت میں گیس اور تیزابیت جیسے مسائل بڑھ سکتے ہیں اور آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے بہت خوشگوار ہے۔ آج آپ کے تعلقات مزید میٹھے ہوں گے اور آپ اپنے ساتھی سے زیادہ جذباتی طور پر جڑے ہوئے محسوس کریں گے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو ایک نیا رشتہ شروع کرنے کا موقع مل سکتا ہے جو آپ کو خوشی سے بھر دے گا۔ یہ اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا صحیح وقت ہے۔ آج آپ کا ساتھی آپ کے الفاظ کی گہرائی سے متاثر ہوگا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج کچھ عرصے سے جاری منفی صورتحال کو حل کرنے کی آپ کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ آج آپ مختلف سرگرمیوں میں مصروف رہیں گے۔ آپ دوستوں اور رشتہ داروں سے ملاقات کریں گے اور اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ سماجی یا معاشرتی سرگرمیوں میں تحمل کا مظاہرہ کریں، کیونکہ یہ آپ کی ساکھ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ بعض اوقات آپ کی جارحانہ فطرت آپ کے لیے مسئلہ بن جائے گی۔ تحقیق سے وابستہ طلباء کو زیادہ محنت کرنا ہوگی۔ بااثر لوگوں سے رابطے میں رہیں۔ آج آپ کے کاروبار میں کسی بااثر شخص سے مشورہ اور مدد نئی کامیابیوں کا باعث بن سکتی ہے، اور جو لوگ سرکاری ملازمتوں میں ہیں وہ اپنی محنت کی وجہ سے اعلیٰ افسران سے تعریف حاصل کریں گے۔ گھر کا ماحول خوشگوار اور ہم آہنگ رہے گا۔ رشتے مزید قریب تر ہوں گے۔ تناؤ اور تھکاوٹ آپ کی صحت کو متاثر کر سکتی ہیں۔ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کوئی بھی دوائی لینے سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ کچھ چیلنجز سے بھرا ہوا ہے۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں کچھ عدم استحکام کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ کسی خاص کے ساتھ ہیں تو آپ کو اپنے دونوں کے درمیان کچھ چیزوں کو واضح کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ بات چیت میں احتیاط برتیں کیونکہ آج جذبات زیادہ حساس ہو سکتے ہیں۔ پائسیز، برج حوت۔ مذہبی اور روحانی مشاغل میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی۔ آپ جس چیز پر بھی غور کریں گے اسے پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ آج آپ توانائی بخش محسوس کریں گے۔ آپ اپنے خاندان کی ضروریات کو پورا کرنے میں بھی وقت گزاریں گے۔ گھریلو کاموں کے ساتھ ساتھ اپنے ذاتی کاموں پر بھی توجہ دیں۔ دوپہر کے بعد صورتحال بدل سکتی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ حالات ہاتھ سے نکل رہے ہیں، لیکن صبر اور تحمل کے ساتھ آج آپ حالات کو سنبھالنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔
حالیہ حالات کی وجہ سے کاروباری طریقوں میں تبدیلی آئی ہے۔ اب کاروباری معاملات میں کچھ مزید تبدیلیوں کی ضرورت ہوگی جنہیں آپ سمجھداری سے سنبھالیں گے۔ ملازمت پیشہ افراد کی محنت جلد انہیں اپنے مقاصد کے اور قریب لے آئے گی۔ میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ رشتوں میں کوئی بھی غلط فہمی آج دور ہو جائے گی اور رشتے پھر سے پیارے ہو جائیں گے۔ حادثات اور چوٹوں کا خطرہ ہے، احتیاط برتیں اور تناؤ کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ آپ کے تعلقات میں کچھ مشکلات کی نشاندہی کرتا ہے۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ ایک چھوٹی سی دلیل یا سمجھ کی کمی ہو سکتی ہے جو آپ کو پریشان کر سکتی ہے۔ آج آپ دونوں کے درمیان رابطے کی کمی ہو سکتی ہے جو تنازع کا باعث بن سکتی ہے۔